الله الرحمن الرحيم. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. جو لوگ جھگڑا کرتے ہیں اللہ کی آیات میں بغیر ایسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو تو اللہ کے نزدیک اور مومنوں کے نزدیک ایسا جھگڑا سخت غصہ کا موجب ہے. اللہ اسی طرح ہر جبار متکبر کے دل پر مہر لگا دیتا ہے. اور فرعون نے کہا اے حامان میرے لیے ایک بلند عمارت بنا دے شاید کہ میں ان راستوں تک پہنچ جاؤں جو آسمانوں کے راستے ہیں پھر میں موسیٰ کے خدا کو دیکھ لوں اور بے شک میں ضرور گمان کرتا ہوں کہ وہ جھوٹا ہے. اور اسی طرح فرعون کے برے عمل کو اس کے نزدیک خوشنما بنا دیا گیا اور اس کو سیدھے راستے سے روک دیا گیا اور فرعون کی ہر سازش صرف ناکام ہونے والی تھی. اور اس مرد مومن نے کہا اے میری قوم میری پیروی کرو میں نیکی کے راستہ پر تمہاری رہنمائی کروں گا. اے میری قوم یہ دنیا کی زندگی تو صرف عارضی فائدہ ہے اور بے شک آخرت ہی دائمی قیام کی جگہ ہے. جس نے برا کام کیا تو اس کو صرف اسی کے برابر سزا دی جائے گی اور جس نے نیک کام کیا خواہ وہ مرد ہو یا عورت بشرطے کہ وہ مومن ہو تو وہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے جس میں انہیں بے حساب رزق دیا جائے گا. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں اس حقیقت کا اظہار کیا کہ کچھ لوگوں کو اللہ نے یہ پاکیزہ خصلتی اور پاکیزہ طبیعت نصیب فرمائی ہوتی ہے تو ایمان بالغیب لانے میں اور کلام الہی کی کسی بات کو بھی تسلیم کرنے میں وہ بے جخم میں نہیں پڑتے اور فوراً سر تسلیم خم کر دیتے ہیں حتیٰ کہ ایسی ایسی باتیں جن کو عقل تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی وہ اس کو بھی ماننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہوتا ہے اور جو کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیان ہوتا ہے. اسی بات کی طرف ایک بار حضور رحمت عالم علیہ السلام نے خود بھی تو ارشاد فرمایا تھا جب کافروں کو آپ نے خطبہ دیتے دیتے یہ جملہ ارشاد کر دیا کہ اگر میں تم سے کہوں کہ پہاڑ کے اس طرف سے ایک لشکر تم پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو ظاہر ہے کہ تم تو نیچے کھڑے ہو میں بلندی پر کھڑا ہوں تو کیا تم میری بات مان لو گے. کفار نے کہا کہ ہم آپ کی بات تسلیم کر لیں گے. حضور نے سوال کیا تھا کیوں مان لو گے حالانکہ تم نے دیکھا نہیں تم تو پستی میں کھڑے ہو میں بلندی پر کھڑا ہوں مجھے نظر آتا ہے پہاڑ کے دونوں طرفوں میں تم کیوں مان لو گے. انہوں نے کہا ہم اس لیے مان لیں گے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ آپ کی زبان سچی زبان ہے آپ جھوٹ نہیں بولتے ہو. تب رسول پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ جو لوگ
تم لوگ اگر میرے کہنے پر نہ دیکھا ہوا لشکر تسلیم کر سک رہے ہو تو میرے کہنے پر نہ دیکھا ہوا خدا پھر کیوں نہیں مان لیتے ہو؟ تو بھلے نہیں دیکھا تھا لیکن زبان رسالت مآب علیہ السلام کے کہنے پر تسلیم کر لینا اس کا اشارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ارشاد فرما رہے تھے. الغرض میں نے ابھی تک آپ سے یہ کہنا چاہا کہ کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ اعتماد کرتے ہوئے اور ایمان لاتے ہوئے ہر بات کو تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرما دیتا ہے, لیکن کچھ لوگوں کی عادت ایسی بری ہوتی ہے اور خصلت ان کی اتنی خراب ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی چیز کو تسلیم کرنے کی بجائے کسی بھی حق کا اقرار کرنے کی بجائے الٹا چیلنج کو یہ کرتے ہیں, الٹا اس میں تان کی انگلیاں دراز کرتے ہیں, الٹا اس میں بے جا فتنہ اور فساد ڈالنے کا راستہ تلاش کرتے ہیں. جیسے کہ مکہ والوں نے کہا تھا یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہو سکتا, اس میں مچھروں کی باتیں کی گئی ہیں, اس میں مکھیوں کی کہانیاں کہی گئی ہیں, اس میں مکڑی کا تذکرہ کیا گیا ہے, اور ہو کر اللہ تو مکھی کی بات کرتا اچھا لگتا ہے, ہو کر اللہ تو کیا مکڑی اور مچھر کی بات کرتا اچھا لگتا ہے, اور دیکھو نا یہ اللہ کا کلام کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ دوزخ میں زقوم کا درخت ہوگا. اب دوزخ آگ سے بھری ہوئی ہے تو آگ میں لکڑی کا کیا کام اور آگ میں درخت کے ہونے کا کیا معنی؟ تو اس طرح کی باتیں ہو کر کے تو خود بھی شکوک اور شبہات میں پڑنے والے ہوتے تھے اور اوروں کو بھی شکوک اور شبہات میں مبتلا کرنے والے ہوتے تھے. حالانکہ اس موقع پر ایمان والے کی روش وہ فوراً تسلیم کرتا ہے, اللہ نے کہا ہے تو ایسا ہے کہ دوزخ میں درخت ہیں, اللہ نے کہا ہے تو صحیح کہا ہے, قرآن پاک میں مچھروں اور مکھیوں کی کہانیاں ہیں. ایمان والے کی روش تسلیم, اور انکار کرنے والے مجادل اور جھگڑا کرنے والے کی روش کہ وہ کوئی نہ کوئی بات پر اعتراض کرتا رہتا ہے. اب سمجھے قرآن پاک کی آیات میں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں میں بلا وجہ کوئی نہ کوئی عیب جو کرنے کی کوشش کرنا اور پھر خود اور اوروں کو بھی شکوک و شبہات میں مبتلا کرنا, اس بندے کا انجام مولا کائنات نے فرمایا ایک تو یہ ہے کہ اللہ کو اس بندے پر بہت غضب آتا ہے اور جلال آتا ہے اور عن قریب اس بندے کی خیر نہیں رہنے والی ہے, اور دوسرا خاص جملہ جس پر میں آپ کی توجہ لگانا چاہتا ہوں, دوسرا خاص جملہ ہمیں کہتا ہے لیکن یتبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار. میں ایک بار پھر آپ سے کہنے والا ہوں یہ جملہ انتہائی خاص توجہ کا حامل ہے. میں اس لیے کہا کہ یہ جملہ خاص توجہ کا حامل ہے کہ میرے ذہن میں دو کہانیاں اور بھی چل رہی ہیں, ذرا سننا تو صحیح, وہ دو کہانیاں سننا تو صحیح, پھر مجھے امید ہے کہ آپ اس موقع کی نزاکت کا احساس اور ادراک کر سکو گے. ایک ہوتا ہے خالص منافق جو دوستی ہوتا ہے اور جو حقیقت میں ہوتا کافر ہی ہے لیکن وہ اپنے آپ کو ایمان والا بنا کر ظاہر کر رہا ہوتا ہے, تو خالص منافق جس کے بارے میں قرآن حکیم نے یہ الفاظ ارشاد فرمائے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, وہ جو منافق طبقہ ہوگا وہ دوزخ میں جو نچلا ترین طبقہ ہے اس کے اندر انہیں ڈال دیا جائے گا. تو منافق طبقہ, اللہ کا شکر ہے کہ ہم مسلمان منافق نہیں ہیں, ہم مومن ہیں, ہم ظاہر سے بھی یہی کہتے ہیں کہ اللہ ایک, محمد اللہ کے رسول, اور باطن سے ہمارے دل کی آواز بھی یہی ہے کہ اللہ ایک اور محمد اللہ کے رسول. یہ تو ہوگی سچی سچی کہانیاں. اب توجہ کرو, کیا رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا نہیں ہے کہ ایک تو وہ منافق ہے جو خالص منافق ہوتا ہے, کافر ہوتا ہے, دوزخ میں جانے والا ہوتا ہے, لیکن ایک وہ بندہ بھی تو منافق ہی ہے, یعنی اسے بھی حضور نے منافق ہی قرار دے دیا, جو بات کرتا ہے تو جھوٹ بول دیتا ہے, جو وعدہ کرتا ہے تو توڑ دیتا ہے, عہدوں کو نبھاتا نہیں ہے. اس میں یہ جو جتنی باتیں اس طرح کی رسول اللہ علیہ السلام نے مختلف موقعوں پر ارشاد فرمائی, بندہ منافق نہیں تھا لیکن رویہ منافقوں والا تھا, کردار منافقوں والا تھا, ایسے ہی ایک تو کافر ہوتا ہے اور ایک, کیا حضور نے یہ ارشاد نہ کیا تھا کہ بندے کے درمیان اور کفر کے درمیان نماز ہی کا فاصلہ تو ہے, نماز ہے تو بندے کا ایمان سلامت ہے, اور اگر نماز بندے کی نہیں ہے تو آپ دیکھیں الفاظ میں شدت تو ہے کہ بندے کے درمیان اور کفر کے درمیان فاصلہ نماز ہی کا تو ہے. وہ ایک ہوتا ہے حقیقی منافق اور ایک وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ انجام کچھ ویسا ہی ہو جانے والا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے حقیقی کافر اور ایک بندہ ہوتا مسلمان ہے لیکن اپنے بعض رویوں کی وجہ سے اس کے ساتھ سلوک جو ہے وہ دوزخ والا ہو جانا ہوتا ہے. ایسے ہی سمجھیں ایک تیسری کہانی آج میں آپ کو بتانے لگا ہوں.
وہ تیسری کہانی یہ ہے کہ کچھ تو ایسے کافر ہوتے ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن کا بیان یہ ہے ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. اور آج میں کچھ آپ کو ایسا بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ایک طبقہ اور بھی ہے، کبھی تو وہ کافر ہی ہوتے ہیں اور کبھی وہ کافر نہیں ہوتے، پھرتے چلتے مسلمانوں کی صفوں میں ہیں لیکن رویہ ان کا وہی کافروں والا ہوتا ہے، تو ان کے ساتھ بھی کچھ ویسی ہی سزا کا سلوک اور رویہ قرآن حکیم نے ارشاد فرمایا. کون لوگ؟ اللہ کی آیات میں مجادلہ کرنے والے، اللہ کی آیات میں نکتہ چینیاں کرنے والے، اللہ کی آیات میں عیب جوئیاں کرنے والے، اللہ کی آیات پڑھ کر اوروں کو اس میں شکوک و شبہات میں مبتلا کرنے والے، جو ایسے لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی ملا دیا قرآن نے ان لوگوں کے ساتھ جو کہ حقیقتاً کافر ہوتے ہیں. اور کلام کے الفاظ یہ ہیں کذلک یطبع اللہ، اللہ مہر لگا دیتا ہے علی کل قلب، ہر ایسے دل پر جو دل اپنے مقام پر متکبر ہوتا ہے اور جبار ہوتا ہے. پہلے ہم ذرا یہ دیکھ لیں کہ متکبر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی الفاظ میں کس بندے کو قرار دیا جاتا ہے اور جبار پھر کس بندے کو قرار دیا جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جبار کون ہوتا ہے اور متکبر کون ہوتا ہے. حدیث پاک کے الفاظ میں آپ کے لیے تلاوت کرنا چاہوں گا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تکبر یہ ہوتا ہے کہ بندہ حق کا انکار کرے. حق کا انکار کرنا تکبر، اور لوگوں کو حقیر جاننا یہ تکبر. اسے فارسی زبان میں یوں کہتے ہیں کہ ہم چما دیگر لسٹ، جیسا میں ہوں ایسا تو کوئی ہے ہی نہیں ہے، ہم جیسا کون کوئی ہو سکتا ہے. پدر ماں سلطان بو، میرا باپ سلطان ہوتا تھا، بادشاہ ہوتا تھا، بڑا اونچا ہوتا تھا، میں خود بڑا اونچا ہوں، صاحب کمال ہوں، مجھے بڑی دانائیاں دی گئی ہیں. وہ کسی کے رائے کو رائے نہ سمجھے، کسی کے شخصیت کو شخصیت نہ سمجھے، اور کسی کی انسانیت کا وہ خیال نہ کرے، تذلیلیں کرتا پھرے. ایسے شخص کو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان نے متکبر کہا جاتا ہے. رہی بات جبار کی، جبار کس انسان کو کہیں گے؟ جبار ویسے اللہ کی صفت بھی ہے، لیکن جب جبار اللہ کی صفت ہو تو معنی کچھ اور ہوتا ہے، اور وہ میں آپ کو بیان کر چکا ہوں جب ہم نے اسماء الہیہ کی بحث سیکھی تھی منہاج مسجد کے درس قرآن میں. لیکن انسانوں کی دنیا میں جبار کسے کہتے ہیں؟ آپ کے دل میں ایک دم سے جو خیال آیا ہے وہ کچھ ایسا ہے کہ جو ڈنڈے پکڑ کر سارا دن ایک دوسرے کو مارتا رہے، ظلم کرتا رہے، گولیاں چلاتا رہے، آپ کے دل میں کچھ اس طرح کا خیال آ رہا ہے کہ یہ جابر بادشاہ ہے، تو آپ کے دل میں کچھ ایسا آیا کہ تلواریں لے کر جس کو چاہتا ہے مارتا پھرتا ہے، قتل کرتا پھرتا ہے. تو جابر اور جبار کا ہم پبلک کچھ اس طرح کا معنی سمجھتے ہیں، لیکن مذہب میں جبار کس بندے کو کہا جاتا ہے؟ سنو گے تو آپ متعجب بھی ہو جاؤ گے، حیران بھی ہو جاؤ گے، اوہو کیا جبار یہ بندہ ہوتا ہے. ہاں جی سن لیجیے، جبار کس بندے کو کہا جاتا ہے کہ بندہ اپنے آپ میں لوگوں کو ایک شے دکھائے، ایک وصف دکھانا چاہے کہ میں تو وہ ہوں کہ مجھے اللہ کی طرف سے یہ منصب ملا ہوا ہے، اور حقیقت میں اس کے پاس وہ منصب ہونا لیکن لوگوں کو دکھاتا پھرے کہ مجھے تو یہ منصب ملا ہوا ہے. میں اس کو ذرا کھولنا چاہوں تو چلو کسی اور شعبے کی بات بعد میں کر لیں گے، میں اپنے ہی طبقے کی بات کر لوں. مثلا میں مفتی نہیں ہوں، عالم نہیں ہوں، مثال کے طور پر میں لوگوں کے سامنے اس طرح کی باتیں کروں گا جیسے میں تو بہت بڑا مفتی ہوتا ہوں، میں تو بہت بڑا علامہ ہوتا ہوں، میرے پاس تو قرآن کے بڑے اسرار ہیں، حدیث کے بڑے رموز ہیں، میں ہوں نہیں، لیکن لوگوں کو میں شو یہی کراؤں، ایسے میں جبار ہوں گا. اچھا میں صوفی نہیں ہوں، میں کوئی غوث نہیں ہوں، قطب نہیں ہوں، ولی نہیں ہوں، لیکن میں چوغے پہن کر پھروں اور اپنا روپ اور بہروپ کچھ ایسا بنا کر پھروں کہ لوگوں کو یہ احساس میں آئے کہ یہ جو صاحب جا رہے ہیں یہ کوئی باکمال ہستی لگتے ہیں اور یہ اندر سے کوئی بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، حالانکہ میں ایسا نہیں ہوں، محض میں جبہ کبہ پہن کر کے آپ کو یہ دکھانا چاہتا ہوں، تو بھائی ایسے میں جبار شخص ہوں گا. یہ میں نے مذہبی اور روحانی طبقے کے حوالے سے دو باتیں آپ سے کہہ دی. تیسری بات میں یوں کہہ دوں کہ میں پینٹ شرٹ پہن کر پھروں اور اپنا وہ سارا دن گلے کے اندر وہ ڈاکٹروں والی ٹائی پہن کر پھروں اور میں لوگوں کو بتاتا پھروں، ہوں ویسے اندر سے میں ڈسپینسر، لیکن میں کہوں جی میں تو MBBS ڈاکٹر ہوتا ہوں اور مجھ میں یہ ڈگریاں حاصل کی ہوئی ہیں، حالانکہ ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں، تو ایسے میں ڈاکٹر نہیں ہوں گا، میں اللہ کے ہاں جبار ہوں گا. میں اللہ کے ہاں مذہب میں مجھے جبار کہا جائے گا. اب میں ایک ہاتھ میں ہنگ پکڑی ہو، ایک ہاتھ میں سنڈ پکڑی ہو، اور سارا دن میں یہ بتاتا رہوں کہ میں تو بہت بڑا
نفاذ ہوں، میں تو بہت بڑا حکیم ہوں جناب، میں تو بندے کی آنکھ دیکھ کر کے تو بتا سکتا ہوں اس میں مرض کیا ہے، بیماری کیا ہے، میں آپ کو یہ شوق رہا ہوں، لیکن حالانکہ میں ایسا ہوں نہیں، مجھے کہا جائے گا کہ میں جبار ہوں۔ اب آپ سمجھیں کہ رب کائنات نے کہا کہ ایک تو وہ بندہ جو متکبر ہوتا ہے، اور ایک وہ بندہ جو اللہ کی آیات میں مجادلہ کرتا ہے، اور ایک وہ بندہ جو جبار ہوتا ہے، یعنی وہ دکھاتا ہے جو کہ وہ ہوتا نہیں ہے۔ رسول پاک علیہ السلام نے بھی تو اس کی مذمت فرمائی ہے، آپ نے فرمایا کہ جو بندہ اپنے وجود سے بڑا قمیص پہنتا ہے وہ الٹ کر گر جاتا ہے، یعنی لباس بندے کا اتنا ہی ہونا چاہیے جتنا اس کا قد کاٹ ہوتا ہے۔ اگر قد کاٹ سے بڑا لباس پہن کر وہ لوگوں، آپ لمبا کرتا پہننے سے بندہ لمبا تھوڑا ہو جاتا ہے، الٹا اس نے گرنا ہی ہوتا ہے، وہ الجھے گا، گھٹنوں میں الجھے گا، پاؤں میں الجھے گا، اور آخر کار بندہ گر جاتا ہے۔ اب سمجھے ان سب بندوں کا حال، اور ایک کائنات نے کہا ان کے دل پر پھر مہر لگ جاتی ہے، اور اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے۔ یہ مہر لگنے کا معنی آپ کیا سمجھتے ہو؟ یہ مہر لگ جاتی ہے، یہ جملہ تو بڑا معروف ہے قرآن حکیم میں، لیکن اللہ مہر لگا دیتا ہے تو اس مہر لگانے کا معنی آپ کیا سمجھتے ہو؟ اگر کچھ بھی نہیں سمجھتے تو کم از کم اتنا سمجھو کہ مہر لگنے کا معنی حاصل کلام کے طور پر یہ کہ ہدایت کا دروازہ بند ہو گیا، لیکن تفصیل اس کی یہ ہوتی ہے، مہر لگنے کی تفصیل آئمہ تفسیر نے یہ ارشاد فرمائی کہ جس پیکٹ پر یا جس چیز پر یا جس لفافے پر مہر لگا دی جاتی ہے، پرانے زمانے میں بالکل اب سے قریب کا زمانہ تھا، یہ موبائل کی دنیا تو اب آئی، یہ میسج تو اب آئے، تو میں کہتا ہوں بالکل قریب کے پرانے زمانے میں کہ آپ نے دیکھا نہیں تھا جو خط ایک بار پیک کر دیا جاتا اور ڈاک خانے میں جا کر اس پر مہر لگا دی جاتی، تو معنی پھر یہ ہوتا تھا کہ اندر کی بات باہر نہیں آ سکتی اور باہر سے مزید کوئی بات اندر داخل نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اسے پیک کیا جا چکا ہے، اندر کی بات باہر نہیں، باہر کی بات اندر نہیں۔ تو جس دل پر اللہ مہر لگا دیتا ہے، جیسے کہ چلو کافروں کا بیان ہے، جیسے کہ متکبرین کا بیان ہے، ان کے دلوں پر اللہ مہر لگا دیتا ہے، جیسے کہ جبار لوگوں کا بیان ہے، اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے، یا پھر جیسے اللہ کی آیات میں مجادلہ کرنے والوں کا بیان ہے کہ اللہ ان کے دل پر مہر لگا دیتا ہے، تو معنی یہ ہوتا ہے کہ ان کے دل میں جو کچھ ہے وہ باہر نہیں آ سکتا اور باہر سے کچھ ہے ان کے دل میں نہیں جا سکتی ہے۔ آپ نہیں سمجھے، میں بات کو کھول دیتا ہوں، کیونکہ آج ہم اس لفظ پر تھوڑی دیر کے لیے رکنا چاہ رہے تھے کچھ فیض پانے کے لیے قرآن کا، تو میں اس لفظ کو تھوڑا سا کھول دیتا ہوں۔ مثلا متکبر آدمی ہے، اس کے دل پر اللہ مہر لگا دیتا ہے، معنی یہ ہے کہ اس کے دل کا تکبر دل سے نکل کر باہر نہیں آ سکتا اور باہر سے اخلاص مندی اور عاجزی اس کے دل میں داخل نہیں ہو سکتی۔ ایک جبار آدمی ہے جو اپنے آپ کو وہ دکھا رہا ہے کہ جو وہ ہے نہیں ہے، اللہ اگر ناراض ہو گیا تو مہر لگا دیتا ہے، یعنی اس کے دل کا جبر باہر نہیں نکل سکتا اور باہر سے اخلاص مندی اس کے دل میں داخل نہیں ہو سکتی ہے۔ ایک مجادلہ کرنے والا شخص ہے اللہ کی آیات میں، یا جہاں یا کافر آدمی ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ اس کے دل پر اللہ کی طرف سے مہر، تو ان کا کفر اور ان کا نفاق دلوں سے باہر نکل کر ان کا دل صاف نہیں ہو سکتا اور باہر سے ہدایت کا آب صافی اور نور ان کے دلوں میں داخل نہیں ہو سکتا، کچھ اس طرح کا معنی ہوتا ہے، جس کو میں نے حاصل کلام کے طور پر کہا کہ ہدایت کے راستے پھر بند ہو جاتے ہیں۔ پھر قرآن کا بھی وہ دل اثر قبول نہیں کرتا، میں یہ نہیں کہتا قرآن میں اثر ہوتا نہیں، لیکن وہ دل بھی اثر قبول نہیں کرتا جس پر مہر لگ جاتی ہے۔ رسول اللہ کا مؤثر ترین بیان بھی میں کہوں گا کہ اپنا اثر رکھتا ہے، لیکن وہ دل پھر جہاں مہر لگ جاتی ہے تو اس اثر کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ میں نے چند منٹوں کے لیے رک کر کے تو ایک طرح کی ابحاس آپ کی خدمت میں بیان کر دی ہے۔ رسول پاک علیہ السلام نے متکبر شخص کی بڑی تذلیل کی اور بڑی توہین کی اور بڑی حوصلہ شکنی کی، ان الفاظ میں آپ نے اس بندے کا حال بیان کیا کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو جو متکبر بندہ ہوگا، ایک تو یہ ہے اس کا حال کہ اللہ تعالیٰ اسے چیونٹی کا جسم دے کر کے تو دوبارہ اٹھائے گا۔ ویسے تو ہم انسان ایک اچھا خاصا قد ہے ہمارا، اور پھر جب جنت میں جائیں گے تو وہ قد اور بڑا کر دیا جائے گا، جنت میں جانے کے لیے بھی قد بڑے کر دیے جائیں گے، دوزخ میں جانے کے لیے بھی قد بڑے کر دیے جائیں گے، لیکن جنت کے بڑے ہوئے قد ان کی نوعیت کچھ اور ہوگی اور دوزخ میں ڈالے جانے والوں کا قد بھی بڑھا دیا جائے گا، ان کی نوعیت کچھ اور ہوگی۔ یہ دونوں الگ الگ کہانیاں ہیں، پتہ نہیں دوبارہ پھر موقع میسر ہو یا نہ، میں ایک ایک اشارہ کر دیتا ہوں۔ رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کوئی بنی آدم بھی جب جنت میں داخل ہوگا تو اللہ اس کے قد کو بڑھا کر ان کے جد امجد میری مراد حضرت آدم علیہ السلام کے قد کے برابر فرما دے گا، تو ان کے قد کے برابر فرما کر پھر جنت میں داخل کر دیا جائے گا، لیکن عمر کچھ بہت زیادہ نہیں ہوگی، عمر کچھ اتنی ہوگی جیسے کہ ابھی داڑھی بندے کی نہیں آئی
آئی ہوئی ہوتی تو اس درجے کی بندے کی عمر ہوگی اور قد اس کا لمبا کر دیا جائے گا اور دوزخ والوں کا قد جو بڑھایا جائے گا تو اس میں رسول پاک علیہ السلام نے سمجھایا کہ ان کے عذاب کو زیادہ کرنے کے لیے اللہ ان کے جسموں کو بڑا کر دے گا بھئی عذاب کیسے زیادہ ہو سکتا ہے جسموں کے بڑا ہونے کی وجہ سے دیکھو اگر یہ بازو ایک فٹ کا ہو تو اس میں دو یا تین یا چار یا پانچ سانپ بیک وقت ڈنگ لگا سکتے ہیں اور اگر یہ بازو بڑھا کر کے 100 فٹ کا کر دیا جائے تو سمجھ جاؤ نا کہ وہاں پھر 100 سانپ آ کر کے تو ڈنگ لگا سکتے ہیں تو دوزخیوں کا جو جسم بڑا کر دیا جائے گا تو وہ عذاب میں اضافہ کرنے کے لیے اور اہل جنت کا جو جسم بڑا اور طویل کر دیا جائے گا وہ ان کی نعمتوں میں اور لذتوں میں اضافہ مند بنانے کے لیے انہیں کر دیا جائے گا حضور نے یہاں تک بھی فرما دیا کہ کچھ دوزخی ایسے بھی ہوں گے کہ جن میں سے اگر ایک دوزخی کی داڑھ جو داڑھ ہے اگر اسے ماپا جائے اور تولا جائے تو وہ احد کے پہاڑ کے برابر نکلے گی اتنا بڑا احد کا پہاڑ تو یہ اس کے برابر جا کر نکلے گی تو اگر ایک داڑھ وہ ہے تو پھر باقی داڑھے ملاؤ اور پھر باقی دانت بھی ساتھ ملا لو تو پھر وہ پھر منہ کتنا بڑا ہوگا تو پھر وہ چہرہ کتنا بڑا ہوگا تو پھر وہ سر کتنا بڑا ہوگا عجیب تباہ سوانیاں اور تباہ حالیاں ہیں خیر میں نے کہا کہ کچھ لوگوں کا جسم تو بڑھ جائے گا لیکن جو میدان محشر ہے اس کے حوالے سے رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جو متکبر درجے کے لوگ ہوتے ہیں جو انسان کو انسان نہ سمجھے ہر انسان کو حقیر جانتے پھرے ہم جمعہ دیگر نیست جیسے ہم ہیں ویسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے اس طرح کی روش پر وہ چلتے رہے جو انہیں تسلیم کرے تو وہ سارا کچھ ہے اور جو انہیں تسلیم نہ کرے تو وہ کچھ بھی نہیں ہے حتیٰ کہ مسلمان کہلانے کا حقدار بھی نہیں ہے میں نے ایسے مسلمان بھی دیکھے ہیں کہ اگر جنہیں تسلیم کر لیا جائے کہ واہ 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 کیا شخصیت ہے تمہاری تو پھر تو تمہاری بلے بلے ہے اور تم مسلمان ہو بلکہ باکمال مسلمان ہو اور اگر تم نے کہہ دیا نا کہ نا میاں تم میں یہ بات خلاف شریعت ہے یہ بات خلاف شریعت ہے تم یہ غلطی کرتے ہو یہ کوتاہی کرتے ہو پھر تم انسان کہلانے کے حقدار بھی نہیں ہو وہ تمہیں اتنا ڈیگریڈ کرنا چاہیں گے تم پھر مسلمان کہلانے کے حقدار بھی نہیں ہو وہ تمہیں اتنا ڈیگریڈ کرنا چاہیں گے یہ میں نے انسانوں کی دنیا میں ایسے متکبر لوگ دیکھے ہیں پبلک میں بھی ہوتے ہیں علماء کے اندر بھی ہوتے ہیں افسروں کے اندر بھی ہوتے ہیں محراب نشینوں کے اندر بھی ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ بچائے تو رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ متکبر بندے کا جسم قیامت والے دن چھوٹا کر دیا جائے گا اتنا چھوٹا اتنا چھوٹا اتنا چھوٹا کہ وہ چیونٹیوں کے برابر کر دیا جائے گا یہ الفاظ رسول اللہ علیہ السلام نے ارشاد فرمائی چیونٹیوں کے برابر کر دیا جائے گا اور ساتھ ہی پھر کہا کہ جب پھر بزم محشر والے چلیں گے تو یہ جو چیونٹیوں کے جسم والے متکبر درجے کے لوگ ہوں گے یہ کبھی ایک اس کے پاؤں کے نیچے آ رہا ہے کبھی اس کے پاؤں کے نیچے آ رہا ہے کبھی اس کے پاؤں کے نیچے آ رہا ہے یعنی کل تک یہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا تھا آج اللہ پاک نے اسے چھوٹا کر دیا اور اتنا چھوٹا کر دیا کہ قیامت کے دن لوگوں کے پاؤں تلے یہ گھومتا جایا جا رہا ہوگا تو پس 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 کا اس کا حال ہو جائے گا پھر آخر کار جب حساب و کتاب ہوگا تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم المتکبر لا يدخل الجنہ اللہ پھر متکبر بندے کو جنت میں داخل تو نہیں ہونے دے گا او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بات یہاں پہنچی ائمہ تفسیر یہ حدیث نقل فرمائی تو اچھی خاصی ابحاث چھڑ گئیں اور ابحاث چھڑنے بھی چاہیے اچھی خاصی ابحاث چھڑ گئیں اور ابحاث چھڑنے بھی چاہیے پانچ طریقے سے ابحاث کو چھیڑ دیا گیا لیکن میں چاہوں گا کہ ان پانچ طریقوں کو کچھ ایسے طریقے سے آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ وہ ساری باتیں سمٹ کر بیان بھی ہو جائیں اور اس میں اختصار بھی بہر کیف ملحوظ خاطر رہے یہ کہنا کہ متکبر آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا یہی زبان رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقام پر یہ جملہ بھی تو ارشاد فرما چکی ہے من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس بندے نے پڑھ لیا لا الہ الا اللہ اللہ اسے جنت میں داخل فرمائے گا وہ تو جنت میں داخل ہوگا اب ادھر یہ کہنا کہ کلمہ پڑھنے والا جنت میں جائے گا اور ادھر یہ کہنا کہ جس نے تکبر کیا ہوا نا تو بھلے اس نے کلمہ بھی پڑھا ہو تو وہ جنت میں پھر نہیں جائے گا تو کیا کلمہ پڑھنے والا جنت میں جائے گا یا کہ نہیں جائے گا میں ایک بندے کو آپ کے سامنے متعین کرتا ہوں ایک بندے نے کلمہ ایمان بھی پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور پھر بھی متکبر ہے تکبر کرتا ہے میں نے جیسے ابھی آپ سے کہا کہ مسلمانوں کی صفوں میں ایسے لوگ ہیں اور ہر گناہ کرنے والے لوگ جو ہیں ہر طرح کا گناہ کرنے والے لوگ جو ہیں آپ سمجھیں کہ ایک بندہ ہے اس نے کلمہ ایمان بھی پڑھا ہے لیکن اس کے باوجود وہ تکبر بھی کرتا ہے اس میں دونوں جہتیں ہوئیں وہ تکبر بھی کرتا ہے اور اس نے کلمہ ایمان بھی پڑھا ہوا ہے اب کلمہ ایمان ہے حضور فرماتے ہیں جنت میں داخل ہوگا وہ تکبر بھی کرتا ہے حضور نے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا اب یہ بات فن حدیث کے حوالے سے یقینی سی
بات ہے کہ سمجھنے کے لائق تو ہے کہ ایک بندے میں دو متضاد خوبیاں اکٹھی ہو جائیں, وصفیں ہیں, تو پھر کیا وہ جنت میں جائے گا یا کہ جنت میں نہیں جائے گا؟ اس کے ایمان کو دیکھو تو بیان رسالت مآب وہ جنت میں جائے گا, اس کے تکبر کو دیکھو تو فرمایا وہ جنت میں نہیں جائے گا. اس پر ائمہ حدیث نے جو ابحاث ارشاد فرمائی ہے وہ کچھ اس طرح پر ہے کہ دیکھیں, پہلے دو تین بحثوں کو میں ان جملوں میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا کہ کچھ ایمان والے ایسے ہیں جنہیں ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ بغیر دوزخ میں ڈالے جنت عطا فرمائے گا, جن کے بارے میں ایک طبقہ تو ایسا ہے یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ کچھ لوگوں کا حساب ہی نہیں لے گا وہ جنت میں داخل ہو گئے, کچھ کا حساب لے گا لیکن وہ پاس ہو جائیں گے تو وہ جنت میں داخل ہو گئے, کچھ لوگ فیل ہوتے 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 بس حضور کی شفاعت کام آ گئی تو دوزخ میں جانے سے بچ گئے تو سیدھے جنت میں داخل ہو گئے. یہ تین طرح کے طبقے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. تو کچھ مسلمان ایسے ہیں جو دوزخ میں جائے بغیر ہی سیدھے جنت میں داخل کر دیے جائیں گے, وجہ ان کا حساب نہیں ہوا اس لیے, وجہ حضور کی شفاعت ہو گئی تو اس لیے, اور وجہ یہ تھی کہ اپنے اعمال ہی کی تلائی میں وہ پاس ہو گئے تو اس لیے. اچھا, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ جنت میں جائیں گے ضرور لیکن دوزخ کی ہوا کھانے کے بعد, دوزخ کا ساڑھ بھگتنے کے بعد, اپنے کیے ہوئے کا وبال چکھنے کے بعد. اب اس میں بے نماز بھی ہیں, اس میں شراب پینے والے بھی ہیں, اس میں سود کھانے والے بھی ہیں, اس میں حرام کرنے والے بھی ہیں, یعنی بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے عذابوں اپنے گناہوں کی سزا بھگتنے کے بعد آخر کار اللہ پاک انہیں جنت میں داخل فرمائے گا. اب سمجھیں, وہ جو کہا کہ کلمہ پڑھنے والا جنت میں جائے گا ضرور اور پھر یہ کہا کہ متکبر جنت میں نہیں جائے گا, مانا یہ تھا کہ کیونکہ اس نے کلمہ پڑھا ہے جنت میں جائے گا ضرور لیکن چونکہ متکبر ہے تو متکبر کے لیے دوزخ ہے, لہذا وہ ابتداء ڈائریکٹ سیدھا جنت میں نہیں جائے گا بلکہ دوزخ کی مار کھانے کے بعد جنت میں جائے گا. یہ بات تھی جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھا رہے تھے کہ متکبر بندہ سیدھا جنت میں نہیں جا سکتا ہے, چونکہ اس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے جنت میں جائے گا ضرور لیکن لیٹ ہو کر تاخیر کے ساتھ اس کا جنت میں داخلہ مؤخر کر دیا جائے گا, دوزخ کی مار پیٹ اس کے ساتھ ہوگی تو پھر اسے آخر کار صاف ستھرا کر کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا. ایک بحث تو میں نے دو تین ابحاث کو سمیٹتے ہوئے یوں آپ کے سامنے بیان کر دی, اور ایک دوسری طرح کی بحث بھی کی ہے, دلچسپ ہے, عجیب و غریب بھی ہے, دلچسپ بھی ہے, لیکن ہے مشیت الہی پر موقوف, وہ اللہ چاہے گا تو ایسا ہوگا, ہے مشیت الہی پر موقوف. اسے سمجھانے کے لیے میں آپ کے سامنے یہ حدیث پڑھنے لگا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں کام تشریف لے کر جانے لگے تو گھر کے دروازے سے باہر نکلے تو ایک بوڑھی شخصیت ایک صحابیہ کی تشریف فرما تو سوال کیا, حضور کیا بوڑھے جنت میں جائیں گے؟ اب حدیث آپ فوراً سمجھ گئے کہ میں کون سی کہنا چاہتا ہوں, بوڑھے جنت میں جائیں گے. رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں, بوڑھے جنت میں نہیں جائیں گے. یہ جملہ ارشاد کیا تو آپ اپنے کام تشریف لے گئے تو وہ پیچھے سے وہ بوڑھی شخصیت, وہ بوڑھی عورت بیٹھ کر رونے لگ گئی کہ یہ کیا, ہم تو بوڑھے ہو گئے ہیں تو پھر بوڑھے جنت میں نہیں جائیں گے, یہ تو بڑا کام خراب ہے. اور ان کے روتے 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 بس حضور نے اپنا کام سمیٹا, کام سمیٹ کر واپس آئے تو دیکھا وہ ابھی تک ادھر اور رو رہی ہیں. پوچھا وہ کیا ہوا, کہا جی وہ آپ نے کہا جو ہے کہ بوڑھے لوگ جنت میں نہیں جائیں گے, میں تو ڈری گئی ہوں, میں تو گھبرائی گئی ہوں. تب حضور رحمت عالم نے فرمایا کیا تو قرآن نہیں پڑھتی ہے, رب کائنات نے کہا نہیں ہے کہ جب جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا, جو بھی جائے گا وہ جوان ہو کر جائے گا. وہ یہ ہے شخصیت وہی ہے لیکن وہ جو اس کا بڑھاپا ہے وہ کھینچ لیا جائے گا اور اسے نئی جوانی دے کر جنت میں داخل کر دیا جائے گا. جنت میں بڑھاپے کا کام کیا ہے, جنت تو لذتوں کی جگہ ہے, مزوں کی جگہ ہے, اور مزے اور لذتیں اس میں بڑھاپے کو دخل ہی نہیں ہے, یہ تو جوان ہونا چاہیے. جوانی کی مستیاں بڑی معروف ہیں اور مشہور ہیں, آپ اس جہان میں بھی جانتے ہو تو اس جہان کے اندر بھی جوانی ہی کی مستیاں ہیں. اللہ تعالیٰ اہل جنت کو جوان بنا کر جنت میں داخل کرے گا. آپ نے محسوس کیا کہ بندہ وہی ہے لیکن اس کا بڑھاپا چھین لیا گیا اور بڑھاپا چھین کر کے جوانی دے دی گئی تو جنت میں داخل کر دیا گیا. اب ان ائمہ تفسیر نے کہا کہ اصل ماجرا یہ ہے کہ رسول اللہ جو فرماتے ہیں نا کہ جنت میں متکبر داخل نہیں ہوگا, مانا یہ ہے کہ مولا کائنات نے اپنے مقام پر جملہ ارشاد کیا ہوا ہے, وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ, ہم ان کے دلوں سے یہ غل ول یہ سارے کا سارا کھینچ لیں گے. جب ہم کسی کو جنت میں بھیجنا چاہیں گے تو ان کے دلوں سے ہم غل اور یہ تکبر اور یہ بری خسرتیں اور یہ حسد اور یہ لڑائی اور یہ جھگڑا, یہ سارے جو اخلاقی گندے پہلو ہوتے ہیں, نزعنا, ہم سارے کے سارے اتار لیں گے. جب وہ جنت کے دروازے سے پار ہونے لگیں گے تو اللہ ان کے دلوں کو بالکل صاف ستھرا فرما چکا ہوگا. متکبر بندہ بھی جنت میں نہیں جائے گا, یعنی وہ تکبر اس کے دل میں باقی ہو وہ پھر بھی جنت میں چلا جائے, ایسا نہیں.
نہیں ہوگا. اگر اللہ نے اسے معاف کر دیا اور جنت میں بھیجنے کا ارادہ فرما لیا تو پھر جنت کے دروازے سے داخل ہونے سے پہلے پہلے اس کے دل کا تکبر کھینچ لے گا اور نچوڑ دے گا اور اسے صاف کر دے گا تو پھر اسے جنت میں داخل فرما دے گا. یہ بھی ایک عجیب و غریب بحث ہے جو کہ بھار کے احمد تفسیر نے اٹھائی ہے, اور یہ ہر ایسے موقع کے لیے یہ بحث جو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں قانونی حیثیت سے جانی جا سکتی ہے اور فوراً سمجھا جا سکتا ہے کہ آپ حدیث پڑھتے ہوئے کبھی اللہ کو توفیق دے دے کہ حدیث کی کوئی کتاب بھی پڑھ لیں. حدیث کی کتاب پڑھنا تو درکنار ہے. قرآن حکیم جیسی عظیم الشان کتاب جو کہ اللہ کے انوار و تجلیات سے بھری ہوئی ہے, ہمیں تو یہ پڑھنا, زندگیاں ہماری گزری ہیں ابھی تک میسر نہیں ہے ترجمے کے ساتھ تفسیر کے ساتھ ڈیٹیل کے ساتھ. حدیث کی اللہ ہی ہے جو کرم فرما دے. میں ابھی اسی آیت پر وہ اگلی بحث کر ہی نہیں سکا کہ اگر کسی دل میں جو بندہ چاہے کہ میرا دل متکبر نہ ہو جبار نہ ہو تو وہ کیا کرے, میں نے ابھی وہ بحث کی نہیں ہے. تو اس کے اندر میں نے ایک جملہ پڑھا ہے لیکن میں انشاءاللہ وہ کل آپ کو بتا دوں گا, آج ہمارا وقت سمٹ رہا ہے, میں کل آپ کو بتا دوں گا. اگر کوئی بندہ چاہے کہ حفظ ما تقدم, کہ میں تکبر سے بچائی رہوں, میں جبار بننے سے بچائی رہوں, تو اسے کیا کرنا چاہیے, تو وہ الفاظ یہ ہیں کہ اسے پھر قرآن اور حدیث کے انوار میں غور و فکر کرنا چاہیے. پڑھنا ہی نہیں چاہیے صرف, بلکہ اس کے معانی اور مفاہیم کے اندر غور و فکر کرنا چاہیے. تو یہ جملہ میں اس لیے چست کر رہا تھا کہ ہمیں قرآن میں غور و فکر کرنے کی فرصت نہیں ہے, حدیث میں یہ تو پھر عنوان ہی بہت وسیع درجے کا ہو جاتا ہے. اللہ ہی ہے دلوں کو پھیرنے والا, اللہ ہی ہے رغبتیں بیدار کرنے والا, اللہ ہی ہے مذہب کا شوق ذوق اور لگن عطا کرنے والا. مولا کائنات نے ارشاد فرمایا, الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله مولانا العظيم.